ہم صحابہ کی عزت کرتے تھے, کرتے ہیں اور کرتے رہیں. اگر بات توہین پہ آئی ہے تو پھر توہین ہر اس شخص کی دیکھنی پڑے گی جو نبی کو 40 سال کے بعد نبی مانے, وہ بھی محمد کی توہین کرتا ہے. جو رسول کو دائی کا دودھ پلائے وہ بھی نبی کی توہین کرتا ہے. جو نبی کو جبریل سے پڑھائے وہ بھی نبی کی توہین کرتا ہے. آج کہتے ہیں جی صحابہ کو گالی دینے سے, صحابہ کی توہین کرنے سے بندہ کافر ہو جاتا ہے, اسے قید بھی ہو اسے سزا بھی ہو. تمہارے فیصلے کا خیر مقدم کرتا ہوں کہ جو صحابی کو گالی دے اسے سزا بھی ملنی چاہیے, اسے جرمانہ بھی ہونا چاہیے, لیکن تمہیں اپنی کتابوں سے وہ بندہ نکالنا پڑے گا جو جمعے کے خطبوں میں ممبر پہ بیٹھ کے علی کو گالیاں دیتا رہا.